सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सब कुछ लुटा देती है माँ, अपना सब कुछ लुटाकर अपने बच्चे पर अपनी खुशियों को कुर्बान कर देती है। माँ वो है जो खुद रोती है और बच्चे को हंसाती है। माँ वो है जो बिलकती है और बिलकने वाले बच्चे को तसल्ली देती है। माँ वो है जिस माँ का आंचल जब तक किसी बेटे के सर पे होगा वो बेटा कभी नाकाम नहीं हो सकता। माँ अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से जन्नत की चलने वाली ठंडी हवा का नाम है। माँ चलती फिरती जन्नत का नाम है। इसलिए मैं माँ को चलती फिरती जन्नत कह रहा हूँ, क्योंकि मेरे आका ने फरमाया अल जन्नतो तहत अक़दामिल उम्महात, कि जन्नत तुम्हारी माओ के कदमों के नीचे है। माँ वो है जो अपनी औलाद से सबसे ज्यादा प्यार करती है। माँ वो है जो अपनी औलाद से सबसे ज्यादा मोहब्बत करती है। माँ अल्लाह का नुमाइंदा है जमीन के ऊपर। माँ अल्लाह तबारक व ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमतों का एक सुतून है जमीन के ऊपर। माँ अपनी औलाद के लिए हर कड़वा घूंट पी लेती है और अपनी औलाद को खुशियां अता करती है। माँ कभी भी मायूसियों की लकीरें अपने बेटे के माथे पर देख नहीं सकती। माँ कौन है? माँ किसे कहते हैं? माँ वो है कि जो हाथ उठाती है तो अल्लाह का अर्श कांपने लगता है। माँ वो है जिसकी दुआ खुदा कभी रद्द नहीं करता। माँ वो है, माँ अगर मुर्गी हो तो उसके दिल के अंदर भी ममता हुआ करती है। जब माँ जानवर हो तो उसके अंदर भी ममता हुआ करती है। अगर आपने एक मुर्गी को देखा होगा तो आपको पता चलेगा कि मुर्गी जब बच्चों को पैदा करती है, मुर्गी के बच्चे अंडे से निकलते हैं और उसको अगर कोई दाना मिल जाए तो वो मखसूस आवाज निकालकर अपने बच्चों को जमा करती है और उसके टुकड़े करके अपनी चोंच को उठा लेती है। हैरत की बात है, माँ अगर बेअकल मुर्गी हो तो उसकी ममता का आलम यह है। माँ अगर अशरफुल मखलूकात हो तो उसकी ममता का आलम क्या होगा, उसकी मोहब्बतों का आलम क्या होगा, उसके प्यार का आलम क्या होगा, उसकी रहमतों का आलम क्या होगा, उसकी शफकतों का आलम क्या होगा। एक माँ जब अपने पेट के अंदर बच्चे को रखती है, कुरान मुकद्दस उसको बयान करता है कि माँ जब शिकम में बच्चा रखती है तो वो कमजोर से कमजोर तर होती जाती है। लेकिन अल्लाह अकबर, एक माँ हर लम्हा, हर पल, हर सागत, हर घड़ी गोया के मौत के मुंह से करीब होती है। जब वो अपने पेट के अंदर बच्चा रखती है और जिस वक्त बच्चे की विलादत होती है, हर सेकंड माँ कभी जिंदगी और कभी मौत के दरमियान वो चैलेंजेस से मुकाबला करती है। लेकिन हैरत है, माँ अल्लाह अकबर जिंदगी और मौत के दरमियान खेलती है, लेकिन जब बच्चा जवान हो जाता है तो माँ कभी नहीं कहती कि मैंने तुझे पैदा किया है, मैंने तुझ पे एहसान किया है। माँ अपना लहूए जिगर, माँ अपना खूने जिगर अपनी औलाद के सीने में मुंतकिल करती है। अगर आज कोई जवान जवानी की दहलीज पर है तो वो माँ की शफकतों की बुनियाद पर है, माँ की मोहब्बतों की बुनियाद पर है। अगर किसी के मुंह में ज़बान बोल रही है तो वो माँ की ममता का सदका है। माँ क्या है? अल्लाह अकबर। आज के मैं आपको बताऊं, अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक सहाबी आते हैं और अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मुझे जिहाद का शौक है। या रसूल अल्लाह, मैं जिहाद के लिए निकलना चाहता हूँ, मैं जिहाद पर जाना चाहता हूँ। अल्लाह के हबीब फरमाते हैं, क्या तेरी माँ हयात है? क्या तेरी माँ जिंदा है? अर्ज करते हैं, हाँ या रसूल अल्लाह, मेरी माँ जिंदा है। आका फरमाते हैं, तेरे लिए जिहाद से बढ़कर सवाब ये है ताकि तू अपनी माँ की खिदमत करे, ताकि तू अपनी माँ की खिदमत करे। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, आज मेरी कौम के जवानों की कैफियत क्या है? जैसे ही जवानी की दहलीज पे कदम रखते हैं उनको यूं लगता है कि अब हमें माँ की जरूरत नहीं है, हम माँ की जरूरत से बेनियाज हो चुके हैं। नादान, तू चंद लूम चलाने वाला मजदूर है, तू अपने आप को माँ से बेनियाज समझता है। तू चंद साइजिंगों का मालिक है, तू कारखानेदार है, तू जमींदार है, तू दौलतमंद है या गरीब है, तू अपने आप को माँ से बेनियाज समझता है। आ मैं तुझे बताऊं,
अल्लाह अकबर, इंसान मकाम नबूवत को पहुंच जाए। वो मकाम इतना बुलंद है, अब उससे बुलंद कोई मकाम नहीं। मकाम नबूवत वो है कि उससे बुलंद कोई मकाम अब मखलूक के अंदर हो नहीं सकता। अल्लाह अकबर। आइए उस नबी का जिक्र करें जो नबी सिर्फ नबी नहीं बल्कि रसूल भी है, सिर्फ रसूल नहीं बल्कि कलीमुल्लाह भी है। अल्लाह से कलाम करने वाला रसूल है, रब से बातें करने वाला रसूल है। और बातें करते करते अल्लाह ने उस रसूल को इतना इख्तियार दिया है कि किसी मामले में वो अल्लाह से मोहब्बत के मामलात में झगड़ भी लेते हैं। हदीस पाक है, मेराज शरीफ की हदीस में मेरे आका फरमाते हैं, मैंने शबे मेराज एक बंदे को अल्लाह से लड़ते देखा तो अर्ज की, मौला ये कौन तेरा बंदा है जो तुझसे लड़ता है? इरशाद हुआ, महबूब वो मेरा मूसा है, वो मेरी बारगाह में ऐसी ऊंची आवाज से बातें कर लेता है। आप अंदाजा करें, जनाब मूसा जलाली पैगंबर है, रब की बारगाह में ऊंची आवाज से बात करते हैं। अल्लाह अकबर। जनाब मूसा के गुस्से और जलाल का आलम यह था कि जनाब मूसा जब गुस्से में आते तो आपके बदन के जो कपड़े होते, वो जो बाल होते जिस्म के, कपड़ों के बाहर निकल जाते और अमामे से जो है वो शोले उठते हुए नजर आते। जनाब मूसा की शान ये है, आपका जो आसा है वो अज़दहे की हैसियत रखता है। हजरत सैयदना कलीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम एक मर्तबा कोहे तूर पे तशरीफ ले जा रहे हैं और तबीयत ये है कि अल्लाह से बातें करेंगे। इरशाद होता है, मूसा आज जरा संभल कर, मूसा आज जरा संभल कर, मूसा आज जरा संभल कर। गौर करें, आज मेरी कौम का जवान ये सोचता है कि मेरे पास दौलत आ गई, मैं जवान हो गया तो मैं अपने माँ बाप से बेनियाज हो गया। कुदरत कह रही है, मूसा किसे? अपने पैगंबर को, अपने नबी को, ऊंची आवाज में गुफ्तगू करने वाले रसूल को, मूसा जरा संभल कर। इरशाद हुआ, मौला कोई पहली मर्तबा तो तूर पर नहीं आया, इससे पहले तो 12 आया, लेकिन कभी संभलने का हुक्म नहीं दिया। कहा आज बातें संभल के करना, क्योंकि जब तू अपने घर से निकलता था तो तेरी माँ आंचल पसार कर दुआ करती थी, मेरे अल्लाह मेरे मूसा की तबीयत में जलाल है, अगर वो ऊंची ऊंची बात तेरी बारगाह में कर दे तो तू करीम है, दरगुजर करना मौला, मौला मेरे मूसा पर दरगुजर करना, उसकी पकड़ ना करना। मूसा अब तेरी माँ का आज इंतकाल हो गया है, अब तू माँ की मौत के बाद घर से निकला है तो जरा संभल कर। जब तक तेरी पुष्ट पर माँ की दुआ थी कुदरत ने संभलने का हुक्म न दिया, और आज तू निकला है, अब वो आंचल तेरे सर पर न रहा तो अब कुदरत कह रही है, मूसा जरा संभल कर। ओ मेरी कौम के नादान नौजवान, जनाबे मूसा कलीमुल्लाह जैसे पैगंबर को माँ के विसाल के बाद जब संभलने का हुक्म दिया जाता है तो हम और आप किस खेत की मूली है? मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आज मेरी कौम के जवानों का हाल ये है, अगर घर में बीवी आ गई और उसने कान माँ के खिलाफ भर दिए तो बच्चा नौजवान 6 महीने में, साल 2 साल में अपने बीवी बच्चों को लेकर के अलग हो जाता है। और आज फिक्र ये है, क्या मैं बुढ़ापे में अपने माँ बाप की खिदमत करूं? मैं बुढ़ी बुढ़ा का कब तक के नाज उठाता रहूं? मैं हूं, मेरे बच्चों का मुस्तकबिल है, मेरे बच्चों की पढ़ाई है, मेरे बच्चों की तालीम है, मेरे बच्चों की तरबियत है। जितना कमाऊंगा क्या मैं सब माँ पे खर्च कर दूं, मैं बाप पे खर्च कर दूं? आओ मैं तुम्हें बताऊं, एक सहाबी बारगाह रिसालत में अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं जितना कमाता हूं माँ को ले जाकर देता हूं, फिर भी माँ मुझे डांटती रहती है, नाराज होती है। आका फरमाते हैं, बस अगर तेरी माँ तुझे दांतों से काट काट भी खाए तो तुझे ये इख्तियार नहीं है कि तू माँ को उफ कह ले। फला तकुल लहुमा उफ, माँ बाप को उफ भी नहीं कह सकते। अगर किसी के माँ बाप किसी पर खामखा नाराज होते हैं तो फरमाया गया कि ये अल्लाह का इम्तिहान है, उसको उस इम्तिहान में साबित कदम रहना चाहिए। आपने कोई गलती नहीं की फिर भी डांट रहे हैं, इसलिए कि जब इंसान बूढ़ा हो जाता है तो बकबक करने का आदी हो जाता है। अक्सर बूढ़े बड़े बकबगी होते हैं, बहुत बकबक करते हैं, बेसरों पैर की बातें करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने कैद लगा दी, जब तेरे माँ बाप या दोनों में से कोई एक या दोनों
बुढ़ापे की दहलीज को पहुंच जाएं, उनको उफ मत कहो। जवानी में नहीं कहा, उफ तो जवानी में भी नहीं कर सकते, लेकिन बुढ़ापे की कैद लगाई, क्योंकि जब माँ बाप जवान होते हैं तो बच्चे औलाद बच्चे होते हैं, कुछ कहने की हिम्मत नहीं करते, और जब माँ बाप बूढ़े हो जाते हैं और बच्चे जवान होते हैं, और फिर उनकी अक्ल में भी फुतूर वाक़ई होता है, तो वो एक बात को 4 टाइम कहने के आदी होते हैं, बेबात की बात भी करते हैं, बेसरो पैर की बात भी करते हैं, उठ पटांग बातें भी करते हैं। तो अल्लाह ने कह दिया कि अगर ये इस तरह की बात करें तो तुम उफ भी नहीं कह सकते। आजकल तो माँ बाप को लोग माँ को माँ कहने में शर्माते हैं, बाप को बाप कहने में शर्माते हैं। अल्लाह अकबर। और हाल ये है कि माँ रात में 2-2 बजे तक बेटे का इंतजार कर रही है कि मेरा बेटा आएगा तो मेरी लेकिन हाल ये है मेरी कौम के जवानों के पास माँ बाप की खैरियत पूछने के लिए वक्त नहीं, दोस्तों के साथ 2-2, 3-3 घंटे, 4-4, 6-6 घंटे बैठकर वक्त गुजारते हैं, लेकिन माँ बाप की खैरियत नहीं पूछते। बूढ़े माँ बाप इतना मुंतजिर होते हैं कि मेरा बेटा आएगा तो मुझसे बात करेगा। बेटा सीधे मुंह अपनी माँ से बात नहीं करता, अपने बाप से बात नहीं करता, गुफ्तगू नहीं करता। आजकल नौजवानों का हाल ये है, लोम चलाकर अगर 2000 रुपए कमा रहे हैं, 500 रुपए माँ के हाथ में ला के रखेंगे, अब हफ्ता भर इसमें चलाओ, 1500 में मौज मस्ती करेंगे। मैं तुमसे पूछना चाहता हूँ, नादान, तू आज अपनी माँ से पैसे छुपाता है, लेकिन जरा सोच तो सही, कल माँ ने तुझसे कुछ ना छुपाया, माँ ने हर चीज तुझे सामने अया किया। आज हाल ये है, तू छोटे छोटे बच्चों के लिए मिठाई लाता है तो छुपा कर माँ बाप से लाता है। मेरे माँ बाप ना देख ले। हाल ये है, अगर बीवी को आम दिनों में ड्रेस बनाना है, पैसे ससुराल भेजे जाते हैं और वहां से ससुराल का नाम करके पैसे जो है वो ड्रेस मंगाया जाता है। क्यों? माँ को पता न चले, बाप को पता न चले तू किससे छुपा रहा है, जिसने तुझसे कुछ नहीं छुपाया। अरे क्या नहीं छुपाया, बल्कि जब तू नहीं होता था और घर में कोई फल आ जाते थे तो माँ छुपा कर तेरे लिए रखती थी, जिसने सारी जिंदगी तेरे लिए छुपा के रखा। आज तू उससे अपनी दौलत छुपाता है, आज तू उससे अपना माल छुपाता है, आज तू उससे तू अपने पैसे छुपाता है। सुन ले, अल्लाह के प्यारे हबीब अलैहिस्सलात व तस्लीम इरशाद फरमाते हैं, बंदा अगर माँ बाप को अपने कंधे पे बिठा करके 7 मरतबा हज करा दे तो भी वो अपनी माँ का इतना भी हक अदा नहीं कर सकता जो पैदाइश के वक्त उसकी माँ को झटके लगे थे, उसमें से वो एक झटके का हक भी अदा नहीं कर सकता, एक झटके का। आज माँ बाप हैं, लोगों को अहमियत नहीं है। माँ बाप है तो अहमियत नहीं है। ये कौन लोग हैं जिसका चेहरा मोहब्बत से देखो तो मकबूल हज का सवाब मिले। कुछ चेहरे वो हैं जो आपको हर वक्त हर महफिल में नजर आएंगे। आप उसे दोस्तों का चेहरा कह सकते हैं, आप उसे भाई का चेहरा कह सकते हैं, आप उसे बीवी का चेहरा कह सकते हैं। बड़ी माजरत के साथ कोई बुरा न माने, एक बीवी मर जाए, दूसरी बीवी करो वो भी सगी बीवी होती है, दूसरी मर जाए तीसरी करो वो भी सगी बीवी होती है। बीवी कभी सौतेली नहीं होती। एक भाई मर जाए दूसरा भाई होता है, एक दोस्त तो मर जाए दूसरा दोस्त तो बनाया जा सकता है, लेकिन वो चेहरा जिसे माँ और बाप का चेहरा कहते हैं, ये चेहरा कभी कायनात में दूसरा नहीं हो सकता। खुदा दूसरा नहीं हो सकता और दूसरे माँ बाप नहीं हो सकते। कहने को तो आप 50 को माँ बाप कहें, अल्लाह की जात मिसाल और तमसील से पाक है। समझने समझाने के लिए दूसरा खुदा नहीं हो सकता और दूसरी माँ बाप नहीं हो सकती। इंसान जिससे पैदा होता है वही बाप होता है, और इंसान जिसके पेट से पैदा होता है, जिसके शिकम से बाहर आता है, वो माँ होती है। इंसान जिंदगी में 50 लोगों को माँ कह दे, लेकिन कोई माँ नहीं हो सकती, इसलिए कि अल्लाह ने माँ के सीने में जो दिल दिया है वो दिल खुदा ने किसी को नहीं दिया है। ये चेहरे आज तुम्हारे दरमियान है। आज तुम लड़कियों में गिरफ्तार हो, दोस्तों में गिरफ्तार हो, लेकिन सुन लो,
माँ बाप की मोहब्बत इतनी खालिस होती है, इतनी खालिस होती है कि जब जब तुम्हारा कोई दिल दुखाएगा उस वक्त तुम्हें अपने माँ बाप का प्यार याद आएगा, लेकिन उस वक्त तो ये चेहरे तुम्हें देखना नसीब न होंगे। बड़े खुश नसीब है वो लोग जिनके माँ बाप जमीन के ऊपर हयात है। अल्लाह मेरे और आप सबके माँ बाप को उम्र खिज़र अता फरमा और अल्लाह उन्हें हमेशा खुश रखे, हमसे राजी रखे। एक दिन वो होगा माँ बाप को सताने वाले, जिस दिन तेरा बेटा तुझे सताएगा तुझे याद आएगा कि मैंने अपनी माँ का दिल क्यों दुखाया था, मैंने अपने बाप को तकलीफ क्यों पहुंचाई थी, मैंने अपने बाप को दुख क्यों दिया था। आपको मोहब्बतों का एहसास नहीं। मैंने एक आर्टिकल पढ़ा था और मैं बहुत रोया था। आर्टिकल ये था, एक शख्स ने अपनी पहली बीवी के इंतकाल के बाद दूसरा निकाह किया। कोई मायूब नहीं, अच्छी चीज है, इसलिए कि इंसान बीवी के बगैर रह नहीं सकता, बीवी जरूरत है। पहली बीवी मर गई, इंतकाल कर गई, दूसरी से निकाह किया, दूसरी बीवी से निकाह हुआ। एक दिन पहली बीवी के बच्चे को लेकर वो शख्स बैठा हुआ था और अपने नन्हे से बच्चे से पूछता है, बेटे तेरी पहली माँ और दूसरी माँ दोनों में फर्क क्या है? पहली माँ और दूसरी माँ दोनों में फर्क क्या है? इसलिए कि जो बच्चा था वो पहली माँ का था और आज उसने दूसरी माँ का चेहरा देखना नसीब हुआ था। बड़े खुश नसीब है वो बच्चे जिन्हें कभी दूसरी माँ का चेहरा देखना नसीब नहीं होता। जो हमेशा हकीकी माँ की आगोश में परवरिश पाते हैं वो बड़े खुश नसीब है। लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जिन्हें कभी कम नसीबी की बुनियाद पर दूसरी माँ का चेहरा देखना नसीब होता है। मैं नफरतों के बीज बोने नहीं आया। कोई किसी की अगर दूसरी माँ है तो वो उससे नफरत न करे, बात कहने की कह रहा हूं, अहमियत बता रहा हूं माँ की। माँ माँ होती, दूसरी माँ नहीं हो सकती, तीसरी माँ नहीं हो सकती। माँ एक ही होती है जिससे इंसान पैदा होता है। बाप ने पूछा, बेटे तेरी दूसरी माँ और पहली माँ में फर्क क्या है? बच्चे ने बड़ी मासूमियत से जवाब दिया, अब्बा मेरी जो पहली माँ है वो झूठी थी और जो दूसरी माँ है वो सच्ची है। बच्चे की मासूमियत भरा जवाब था, पहली माँ झूठी थी और दूसरी माँ सच्ची है। बाप ने पूछा वो कैसे? पूरे तजस्सुस से पूछा वो कैसे? तो बच्चे ने बड़ी मासूमियत से जवाब दिया, अब्बा जो मेरी पहली माँ थी, जब मैं मस्ती करता तो कहती मस्ती करेगा ना तुझे मारूंगी, तुझे बांध दूंगी, स्कूल ना जाएगा तुझे सजा दूंगी। लेकिन अब्बा मैं मस्ती करता तो जिसने कहा था कि तुझे खाना नहीं दूंगी मारूंगी, मस्ती करता तो मस्ती करते हुए पकड़कर बर्तन पे बिठाती और अपने हाथों से कहती खा ले। मेरा पेट भर जाता, मैं मुंह फेर लेता, फिर भी कहती मेरे लाल खा ले, मेरे चांद खा ले, मेरे लखते जिगर खा ले। हैरत है, कहती थी मस्ती करेगा तो मारूंगी, खाना नहीं दूंगी, स्कूल न जाएगा तो मारूंगी, खाना नहीं दूंगी, लेकिन फिर भी देती थी। बाबा दूसरी माँ इतनी सच्ची है कि जब कहती है मस्ती करेगा तो खाना नहीं दूंगी, थोड़ी सी मस्ती करो या न करो दिन दिन भर खाना नहीं देती। तो दोनों में फर्क ये है, वो झूठी थी ये सच्ची है। बाप को एहसास हुआ वो झूठी न थी, वो हकीकी माँ थी। उसकी ममता उसे मजबूर करती थी खाना देने पर, उसकी ममता उसे मजबूर करती। माँ क्या है? आज इस चेहरे से आपको नफरत है। अगर आप तकरीर बतौर तकरीर सुनने आए हैं तो आप उठकर चले जाएं, लेकिन अगर आज आप अपनी माँ से और अपने बाप से तजदीद वफा करने आए हैं, सुने माँ क्या है। माँ वो है जब इंसान नन्हा सा बच्चा होता है और वो माँ के कपड़ों पर पेशाब कर देता है तो माँ बच्चे के पेशाब से कभी नफरत और घिन नहीं करती, बल्कि वो उसी गीले कपड़े में पूरी पूरी रात बिस्तर पे सो जाती है। सर्दी के अय्याम में बच्चा बिस्तर गंदा कर दे तो वो ठंडे ठंडे पानी से बच्चे की गलाजत अपने हाथों से धुलती है। माँ कभी बच्चे के पाखाने से नफरत नहीं करती,
بچے کے پیشاب سے نفرت نہیں کرتی، بلکہ وہ بچے کے پیشاب پر پوری رات سوتی ہے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں، اگر وہی ماں بوڑھی ہو جائے اور بیمار ہو کر پاخانہ کر دے تو بیٹا اپنے ناک پہ رومال رکھتا ہے۔ ذرا سوچ، ذرا سوچ، تو کون ہے؟ آج تم نے داڑیاں لمبی کی ہے، تم دیندار ہو، تمہارے شہر کے اندر 200-250 مسجدیں ہیں، تم مسجد و مینار کے شہر میں رہتے ہو، تمہارے کپڑے سنت کے مطابق، تمہاری جیب میں مسواک، تمہارے ہاتھوں میں کتابیں، اسلامی بکس، تمہارا ماحول مذہبی اور اسلامی کہلاتا ہے۔ تم سے پوچھنا چاہتا ہوں، مسجدوں میں اذان کے بعد دوڑ کر جانے والوں، کیا تیری ماں بھی تجھ سے راضی ہے؟ کیا تیرا باپ بھی تجھ سے راضی ہے؟ مسجدیں بھرنے والوں، مسجد بنانے والے، مسجد بسانے والے، مصطفیٰ نے فرمایا کہ جس کے ماں باپ اس سے ناراض ہو جائیں، اللہ اس کی نمازوں کو اس کے منہ پہ پھینک دیتا ہے۔ ان کی نمازیں قبول نہیں ہوتی جن کے ماں باپ ان سے ناراض ہوں۔ ماں باپ کو ناراض کر کے کوئی ماں باپ کو نوکروں کے حوالے کر رہا ہے، کسی کے ماں باپ مسجد کے زینے پہ بیٹھ کے بھیک مانگ رہے ہیں، کسی کے ماں باپ سسکیاں لے رہے ہیں۔ ماں باپ وہ ہوتے ہیں نا جو اولاد کے عیب کبھی بیان نہیں کرتے۔ پاکستان کے ایک اولڈ ہاؤس کی داستان کسی مفکر نے لکھی۔ ایک جوان بیٹا بیوی کے کہنے پر ماں سے علیحدگی اختیار کرنے کا پلان بناتا ہے، اب ماں سے کہتا ہے، ماں چل میں تجھے کہیں گھمانے لے جاتا ہوں۔ بوڑھی ماں خوش ہو گئی۔ یہ گھمانے کا سسٹم بھی بڑا عجیب ہے، بڑی معذرت کے ساتھ۔ یوں بھی محفلوں میں ہنسنا ہنسانا میری طبیعت کے بہت خلاف ہے، اس لیے کہ لوگ ہنستے وہاں ہیں جہاں لوگ بہت خوش ہوتے ہیں۔ جس کی قوم ہر وقت کچلی جا رہی ہو، ہم اپنی محفلوں میں کیسے ہنسے ہنسائیں؟ لیکن میں عرض کروں، میرے آقا فرماتے ہیں، میرے نوجوانوں ذرا غور سے سن لو، آج تم میری تقریر نہیں بلکہ میرا درد دل سن رہے ہو۔ عبد الماجد بھائی نے مجھے موقع فراہم کیا کہ میں اپنا درد دل تمہارے سامنے پیش کروں۔ میری مائیں اور بہنیں بھی یہاں موجود ہیں۔ اللہ کے حبیب علیہ السلام فرماتے ہیں، جو اپنی ماں پر اپنی بیوی کو ترجیح دے گا، اللہ نے اس پہ جنت کی خوشبو بھی حرام کر دی ہے۔ میں سوچتا ہوں جمعہ کے دن، اتوار کے دن لوگ بائک پہ بٹھا بٹھا کر کے اپنی بیویوں کو پارکوں میں، ہوٹلوں پہ گھمانے لے جاتے ہیں۔ کیا کبھی تم اپنی ماں کو بھی لے کے نکلے ہو اس طرح گھمانے، تفریح کرنے؟ جبکہ بوریت کا احساس اس کو زیادہ ہوتا ہے، وہ بوڑھی ہو گئی ہے، وہ اب اس کے پاس کوئی بیٹھنا پسند نہیں کرتا۔ کبھی ماں کو بھی تو لے کر نکلو، کبھی ماں کو بھی تو تفریح کراؤ۔ جتنا قیمتی جوڑا بیوی کو لا کے دیتے ہو، کبھی ماں کو بھی تو لا کے دو۔ شہر مالیگاؤں مندی میں ڈوب گیا ہے، لوگ دعائیں کر رہے ہیں، رو رہے ہیں، گڑ گڑا رہے ہیں، ہم بھی آپ ہی میں شامل ہیں۔ لیکن میرے آقا فرماتے ہیں، اگر کوئی تنگ دستی سے نجات چاہتا ہے تو وہ ماں باپ پر فراغ دلی سے خرچہ کرے، اللہ اس کے رزق میں برکتیں عطا فرمائے۔ تنگی کا علاج ہے۔ آقا فرماتے ہیں، جو ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرے، اللہ اس کی عمر لمبی کر دیتا ہے، اس کو مالدار کر دیتا ہے، مالا مال کر دیتا ہے۔ آقا فرماتے ہیں کہ جو نماز میں اپنے ماں باپ کی مغفرت کے لیے دعا نہ کرے، اللہ اس کی نماز کو قبول نہیں کرتا۔ اس کی نماز ناقص اور نامکمل رہتی ہے، اس کی نماز ادھوری رہتی ہے جب تک وہ اپنے ماں باپ کے لیے مغفرت کی دعا نہ کر لے۔ تو ایک جوان نے اپنی ماں کو گھر سے باہر نکالنے کا پلان بنایا اور اس نے کہا، ماں چل میں تجھے گھمانے لے کر چلتا ہوں۔ بوڑھی ماں کے دل کی کلی کلی کھل گئی، دل کے کانوں سے سنیں۔ میری مائیں اور بہنیں بھی یہاں، جوان میری بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں، میں ان کا بھائی، ان کا خادم، اور میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ دور دور سے آتی ہے محفلوں کے اندر۔ میں کہتا ہوں جب آپ کا شوہر آپ کی طرف متوجہ ہو تو کبھی تم بھی تو کہہ دیا کرو کہ وہ تمہاری ماں ہے، ذرا اس کا بھی خیال کر لو۔ اگر ایک بیوی اپنے شوہر کو یاد دلائے، خدا یاد دلا دے،
کہ اپنے ماں کا بھی ذرا خیال کر لو، تو شاید میں سمجھتا ہوں کہ شوہر آپ کے کہنے پر کچھ کرے گا۔ اور آپ کا حال تو یہ ہے، آپ کو اپنی ماں اچھی لگتی ہے، شوہر کی ماں اچھی نہیں لگتی۔ لیکن میری بہن یاد کرنا، یاد رکھنا، اپنی بوڑھی ساس کو تو کب تک ستائے گی؟ ایک دن تو بھی ساس بنے گی، اور جو سلوک آج تو اپنی ساس کے ساتھ کر رہی ہے، اس سے بدترین سلوک تیری بہو تیرے ساتھ کرے گی۔ اس لیے کہ اللہ دور نہیں ہے، کما تدین و تدان، تم جیسے کرو گے اللہ تمہارے ساتھ ویسے ہی بدلہ لے گا۔ وہ عورتیں سکون سے ہوتی ہے بڑھاپے میں جو اپنی ساس کی دعا لیتی ہے، کیونکہ تمہاری جنت تمہارا شوہر ہے، اور تمہارے شوہر کی جنت اس کی ماں ہے۔ اگر تم ساس کو گھر سے باہر نکلنے کا پلان کر رہی ہو تو گویا کہ تم اپنے شوہر کو بے جنت کرنا چاہتی ہو۔ اسے جنت کیسے ملے گی؟ بیوی نے بہکا دیا، یہ پلان بنا لیا کہ ماں سے الگ ہو جانا ہے، اور ماں سے کہتے ہیں ماں چل تجھے، ماں کی کلی کلی خوش ہو گئی، آج میرا بیٹا مجھے گھمانے لے جائے۔ بوڑھی ماں کو وہ لے کر کار میں بٹھایا اور اولڈ ہاؤس کے دروازے پہ کار کھڑی کی، پارک بنا ہوا تھا، اس کے زینے پہ ماں کو بٹھایا، کہا ماں دیکھ یہ اولڈ ہاؤس ہے، یہ بڈھا گھر ہے، یہاں بڑی خدمت کی جاتی ہے، بہت خیال کیا جاتا ہے، آج سے تجھے یہاں رہنا ہے۔ اچھا میں چلتا ہوں، میرے لیے دعائیں کرتے رہنا، جب جب موقع ملے گا میں آیا کروں گا ملنے کے لیے۔ ماں نے حسرت بھری نظر سے اپنے جاتے ہوئے بیٹے کی کار کو دیکھا۔ بیٹے کے گھر میں کوئی کمی نہ تھی، بہت مالدار تھا وہ، لیکن بیوی کے کہنے پہ ماں کو الگ کر رہا تھا۔ ماں نے اپنے دوپٹے سے تھر تھراتے ہوئے ہاتھوں سے دوپٹے سے آنسو پوچھے، اور ماں کو کیا یاد نہیں آتا ہوگا، وہ گیلے بستر پہ سونا، اپنا دودھ پلانا۔ یہ دودھ کیا ہے؟ خون کے کئی قطرے ملتے ہیں تب جا کے کہیں دودھ کا ایک قطرہ بنتا ہے۔ 2 سال تک پورے شوق کے ساتھ ماں اپنے بچے کو دودھ پلاتی، ماں کبھی سینے لگاتی، کبھی چومتی ہے، کبھی پیار کرتی، کبھی محبت کرتی، بلکہ وہ محبت ہی تو کرتی ہے، اور کرتی کیا ہے؟ اس نے جاتے بچے کو دیکھا، جوان بیٹے کو دیکھا، لیکن بڑھاپا حسرت بھرے انداز سے ٹھہر گیا، اور جوان بیٹا کار میں روانہ ہو گیا۔ اولڈ ہاؤس کے ذمہ داروں نے جس وقت ایک بڑھیا کو روتے ہوئے دیکھا، وہ رجسٹر لے کر کے چند ذمہ داران آئے، بڑھیا کے ارد گرد بیٹھ گئے۔ مائی تیرا نام کیا ہے؟ بڑھیا نے دوپٹے سے آنسو پوچھتے ہوئے اور روتے ہوئے اپنا نام کہا، پھر کہا تیرے بیٹے کا نام کیا ہے؟ بڑھیا کی ہچکی بھر گئی، آواز بھرا گئی، بیٹے کا نام نہ لے سکی۔ کسی نے کہا مائی تیرے بیٹے کا نام؟ کچھ نہیں کہا۔ مائی تیرے بیٹے کا نام؟ کچھ نہیں کہا۔ کسی نے کہا چھوڑو، مائی کو اندر لے کر کے چلو، یہ اس کا بیٹا اس کو آج چھوڑ گیا ہے نا، اس لیے اتنی ناراض ہے کہ یہ اپنے بیٹے کا نام لینا نہیں چاہتی۔ جیسے ہی اتنا سننا تھا کہ یہ اپنے بیٹے سے اتنی ناراض ہے کہ اپنے بیٹے کا نام لینا نہیں چاہتی، بڑھیا نے پوری بڑھاپے کی طاقت کو اکٹھا کیا اور بول نہیں پا رہی تھی، رو رہی تھی، کہنے لگی خبردار، میرے بیٹے کے خلاف ایک جملہ بھی اگر کہا تو یہ نہ کہنا کہ ناراض ہوں، اس لیے بیٹے کا نام لینا نہیں چاہتی۔ اللہ میرے بیٹے کو سلامت رکھے، اس لیے اس کا نام لینا نہیں چاہتی کہ میرا بیٹا بڑا مشہور ہے، اگر نام بتا دوں گی تو میرے بیٹے کی بے عزتی ہو جائے گی، اس کی آبرو کو بچانے کے لیے نام نہیں لیتی۔ ماں یہ ہوتی، تم نے ماں کو کبھی نہیں پہچانا۔ یہ دنیا کی رنگینیاں، رنگریلیاں، یہ سب تم اس میں ڈوبے ہو، آج تمہیں ماں باپ کی اہمیت نہیں پتا۔ آؤ، جس دن تمہارے پاس سب کچھ ہوگا لیکن ایک ماں نہیں ہوگی، جس کی ماں نہیں ہے اس کی زندگی میں رونق نہیں ہے، جس کی ماں نہیں ہے اس کی زندگی میں مکمل خوشیاں نہیں ہے، جس کی ماں نہیں ہے اس کا سر گویا کہ کھلا ہوا ہے، جس کی ماں نہیں ہے گویا کہ وہ بے سہارا ہے، جس کی ماں نہیں ہے گویا کہ وہ مکمل طور پر زندگی کی لذتوں سے اللہ اکبر لطف اندوز نہیں ہے، کہیں کہیں وہ محروم ہے۔ اس لیے کہ ماں کیا ہے؟
آپ کو بتاؤں، انسان کے پاس سب ہو، اگر ماں نہ ہو تو ایک دن اسے ماں یاد آتی، ہاں ضرور یاد آتی۔ مجھے ایک حدیث پاک یاد آ گئی۔ ایک دن میرے سرکار مسجد نبوی شریف کے ایک کونے میں بیٹھ کر رو رہے ہیں۔ حضور کی مزگاہ میں آنسو ہے، مزگاہ پہ آنسو ہے، آنکھوں سے آنسو بہتے ہیں اور گالوں پر آتے ہیں اور موتیوں کی طرح جھڑ جاتے ہیں۔ اللہ کے حبیب کو روتا دیکھ کر، وہ رسول جو احد کی سختیوں میں نہ روئے، وہ رسول جو بدر کی تکلیف میں نہ روئے، وہ رسول جو مکے میں کانٹوں پہ چل کر نہ روئے، وہ رسول جو پتھر کھانے کے بعد نہ روئے، وہ رسول جو بڑے بڑے مصائب مصیبتیں تکلیفیں جھیل کر بھی مسکراتے رہے، جس کی تسکین سے روتے ہوئے ہنس پڑے، اس تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام۔ آج وہ رسول پاک رو رہے ہیں۔ صحابہ نے جیسے حضور کو روتے دیکھا، کون رو رہا ہے؟ حبیب خدا رو رہا ہے۔ کون رو رہا ہے؟ جان آدمیت رو رہا ہے۔ کون رو رہا ہے؟ جان آبرو انسانیت رو رہا ہے۔ کون رو رہا ہے؟ معلم کائنات رو رہا ہے۔ کون رو رہا ہے؟ انسان کامل رو رہا ہے۔ کون رو رہا ہے؟ مالک جنت رو رہا ہے۔ کون رو رہا ہے؟ قاسم نعمت رو رہا ہے۔ کون رو رہا ہے؟ وہ رو رہا ہے جس کے ناز خدا یوں اٹھاتا ہے کہ معمولی سا سر میں درد ہو جائے اور ذہنی طور پہ حضور کو ٹینشن ہو جائے تو اللہ کے حبیب علیہ السلام کو اللہ لامکان پہ بلا کر اپنا دیدار کرائے اور تسلیاں دے۔ وہ حبیب رو رہا ہے جس کو کوئی گالی دے دے تو وہ چپ رہتے ہیں اور جواب اللہ عطا کرتا ہے۔ وہ حبیب رو رہا ہے جس کی گستاخیاں کی گئی تو قرآن مقدس میں جواب اللہ نے عطا فرمایا۔ وہ پیارا حبیب جو لیٹ جائے تو یا ایھا المدثر کی آیت نازل ہو جائے، جو اللہ اکبر خرام ناس فرمائے تو لا اقسم بہذا البلد قرآن کہے، جو مسکرا دے تو قرآن والنجم کہے۔ وہ پیارا حبیب رو رہا ہے۔ اس حبیب کو روتا دیکھ کر صحابہ جو جان سے زیادہ پیار کرتے تھے آگے ارد گرد، حضور ہمارے ماں باپ قربان، آپ کو کس چیز نے رلایا؟ آپ کیوں رو رہے ہیں؟ آقا فرماتے ہیں آج مجھے میری امی حضرت آمنہ کی یاد آ گئی ہے۔ مالک کونین کو، جس کے گھر میں کسی چیز کی کمی نہ ہو، جو جنت کا مالک ہو، جو خدا کی کنجیوں کا مالک ہو، وہ حبیب مسجد کے کونے میں بیٹھ کر گویا کہ آواز دے رہا ہے اپنی 6 سالہ بچپنے کی زندگی کو کہ وہ وقت جب ابوا کے مقام پر ایک آمنہ بستر پر، جسے بستر نصیب نہ تھا اس وقت، بستر پتھروں کا بستر، پتھروں کا سرہانہ، ایک ماں ہے اس کے سرہانے بائیں طرف ایک کنیز ہے جس کا نام ام ایمن ہے، اور اس کے سامنے سینے کے پاس ایک 6 سال کا معصوم بچہ جس کا چہرہ اتنا خوبصورت ہے، من رآنی فقد رأى الحق، جو خدا کا جلوہ دیکھنا چاہے اس بچے کا چہرہ دیکھے۔ وہ 6 سال کا معصوم بچہ اپنی ماں کے سینے کے پاس بیٹھا ہے اور اس کی ماں اس کو دیکھ کر کے رو رہی ہے اور کہتی ہے اے میرے بیٹے محمد، اب میری زندگی کے آخری لمحات ہیں، میں ابوا کے جنگل میں ہمیشہ کے لیے گم ہو جاؤں گی، لیکن میں جانتی ہوں کہ میں نے اتنے اعلیٰ اور افضل ترین بچے کو جنم دیا ہے کہ میرا نام کبھی دنیا سے ختم نہیں ہوگا، لوگ ہمیشہ میرا نام لیتے رہیں گے، مجھے یاد کرتے رہیں گے، پوری دنیا میں میرے اس بیٹے کے ذریعے سے میرا نام لیا جائے گا۔ حضور علیہ السلام کو وہ لمحات یاد آ رہے تھے، 6 سال کی عمر میں میری ماں میری پیشانی کا نور دیکھ کر کے دعا کر رہی تھی اور آنکھیں بند کر، حضور کی امی جان حضرت آمنہ کے یہ لمحات حضور کو یاد آ گئے، حضور رونے لگے، آج میری امی مجھے یاد آ گئی۔ حضور کی امی کے آخری لمحات کیا تھے میں نے کسی تقریر میں کہا ہوگا، لیکن آج کہتا ہوں حضور کی ماں پر کے زبان پہ جو آخری جملہ تھا وہ نعت کا شعر تھا۔ آپ کہہ رہی تھی میرے بیٹے کا چہرہ ایسا ہے جس کے صدقے اللہ باران رحمت کا نزول فرماتا، میرا بیٹا وہ ہے جس کے ڈنکے مشرق و مغرب میں گونج جائیں گے، میں نے اتنا عظیم بیٹا جنم دیا ہے
تو یہ جملے کہہ رہی تھی اور آنکھیں بند کر لیا. حضور اپنی ماں کے سینے پہ ہاتھ رکھ کے کہتے ہیں امی اور بولو نا. حضور 6 سال کے بچے اپنی ماں سے کہتے امی اور بولو نا. ایک مرتبہ کا امی اور بولو نا تو ام ایمن نے روک دیا. بیٹے جو چپ ہو جاتے ہیں موت کی آگوش میں پھر وہ بولا نہیں کرتے. اللہ کی عزت کی قسم اگر ام ایمن منع نہیں کرتی اور حضور دوسری بار کہہ دیتے امی بولو نا, حضور کی ماں ضرور بولتی. لیکن قدرت کو یہ منظور تھا تاکہ یہ داستان امت کے سامنے دہرائی جائے گی. امی اور بولو نا, جو کہہ رہی تھی بولو نا. کہتی ہے جو دنیا سے چلے جاتے ہیں بیٹے وہ بولا نہیں کرتے, چپ ہو گئے. حضور سید عالم, حضور کو وہ لمحات یاد آ گئے. آقا مسجد نبوی میں بیٹھ کے رو رہے تھے اور کہتے ہیں آج مجھے میری امی حضرت آمنہ کی یاد آ گئی. سرکار علیہ السلام کی بارگاہ میں حضور کو روتا دیکھ کر صحابہ بھی رو پڑے. آقا فرماتے اب عشاء کا وقت آنے والا ہے, کاش میری ماں آمنہ حیات ہوتی اور میں تم لوگوں کو عشاء کی نماز پڑھا رہا ہوتا اور میری ماں مجھے کہتی اے میرے بیٹے, اے میرے بیٹے, ہائے ہائے ہائے, اے میرے بیٹے. قرآن جسے طٰہٰ کہے, قرآن جسے یاسین کہے, قرآن جسے مزمل کہے, قرآن جسے مدثر کہے, قرآن جسے والنجم کہے, قرآن اللہ اکبر جسے کاف ہاں یا عین صاد کہے, قرآن جسے انا اعطینا کل کوثر کہے. اور کون کہہ رہا ہے قرآن میں؟ وہ احکم الحاکمین کہہ رہا ہے جس کو خدا نے جس کے 3000 نام رکھے, نام 3000 نام 3000 نام ہے جس رسول کے. وہ رسول کہتے ہیں کاش میں عشاء کی نماز پڑھا رہا ہوتا اور میری ماں مجھے کہتی اے میرے بیٹے. یہ بیٹے کی لذت ذرا لیجئے. حضور کو یاد آتا ہے کبھی میری ماں مجھے بیٹا کہہ کے پکارتی. اللہ کی عزت کی قسم پورے ہندوستان میں سفر کرتے ہیں, دنیا میں لوگ جانتے ہیں تحدیث نعمت کے لیے لوگ القابات سے پکارتے ہیں. کوئی عمدۃ الخطباء کہتا ہے, کوئی آل رسول کہتا ہے, شہزادہ غوث الورا کہتا ہے, کوئی ادیب کہتا ہے, کوئی خطیب کہتا ہے, کوئی مبلغ اسلام کہتا ہے. خدا جانے لوگ کیا کیا کہہ کر محبتوں کا ثبوت دیتے ہیں. لیکن اللہ کی قسم کھا کر آج کہتا ہوں سارے القابات سن کر بھی دل کو اطمینان نہیں ہوتا اور نہ میرے دل کو خوشی ہوتی ہے. لیکن جب میں لمبے سفر سے واپس ہو کر اپنے گھر لوٹتا ہوں میری ماں مجھے بیٹا کہتی ہے تو وہ سارے القابات مجھے ہیچ نظر آتے ہیں جو مجھے منبروں پہ دیے جاتے ہیں. اس لیے کہ جب یہ حدیث سامنے ہو نا, یہ حدیث سامنے ہو کہ میں لوگوں کو نماز پڑھا رہا ہوتا, عشاء کی نماز, امام الانبیاء کہتے میں نماز پڑھا رہا ہوتا اور میری ماں کہتی بیٹا محمد ادھر آ. توجہ کریں, توجہ کریں. اگر کوئی حضور کو یہ کہہ دے وہ کافر ہو جائے, حضور کو کوئی یہ کہہ دے بیٹا محمد, وہ کافر ہو جائے, وہ کافر ہو جائے. اس لیے کہ حضور امت کے روحانی باپ ہیں. کوئی حضور کو بیٹا نہیں کہہ سکتا, کوئی حضور کو بیٹا نہیں کہہ سکتا. اس میں حضور علیہ السلام کی بیادبی ہے اور حضور کی بیادبی کفر ہے. لیکن آقا کہتے کاش میری ماں حیات ہوتی اور مجھے کہتی بیٹا محمد ذرا ادھر آنا. تو صحابہ حضور کو دیکھنے لگے, حضور آپ کیا کرتے؟ آقا فرماتے میں عشاء کی نماز چھوڑ دیتا اور لبیک یا امی کہہ کر میں اپنی امی کے پاس چلا جاتا. آج ہمیں اس چہرے کا احساس نہیں ہے, اس چہرے کا خیال نہیں ہے. لیکن یاد رکھنا جب یہ چہرہ گم ہوگا, قبر کی مٹی کے نیچے دفن ہوگا,
उस वक्त तुम इस चेहरे को तरस जाओगे, ढूंढोगे। न ये चेहरा तुम्हें जंगलों में मिलेगा, न बियाबानों में मिलेगा, न तुम्हें किसी फंक्शन हॉल में मिलेगा, न किसी मिंबर पे मिलेगा, न किसी मेहराब पे मिलेगा, न काबे की दीवारों के साए में मिलेगा। अरफात के नजारे तो होंगे लेकिन माँ का चेहरा ना होगा, मीना की बहारें तो होगी, माँ का चेहरा ना होगा, निकलता हुआ चांद तो होगा, माँ का चेहरा ना होगा, उफक पर सूरज तो होगा, माँ का चेहरा ना होगा, कुरान का मुसहफ तो होगा, माँ का चेहरा ना होगा, सब होंगे, माँ का चेहरा ना होगा। लेकिन उस वक्त तुम ढूंढोगे और तुम अपने आप को महरूम तसव्वुर करोगे। माँ का चेहरा पूरी कायनात की दौलत देकर भी तुम हासिल करना चाहोगे तो तुम्हें न मिल सकेगा। उस वक्त तुम रातों को गिड़गिड़ा के दुआ करोगे, मेरे अल्लाह इतना तो एहसान कर दे, वो चेहरा एक मर्तबा ख्वाब में दिखा दे। माँ बाप के साथ बगावत करने वालों, शायद तुम्हें वो भी नसीब ना होगा। आज माँ बाप का एहसास नहीं, माँ बाप से मोहब्बतों का माहौल नहीं है। आओ अपने माँ बाप के साथ तजदीद वफा करें। आज के नौजवान लड़के 3-3, 2-2 बजे तक इंटरनेट पर बैठकर मोबाइल खेलते हैं, गेम खेलते हैं। पूरे शहर में वबा फैल चुकी है। लोग जुआ खेल रहे हैं मोबाइल पर, गेम खेल रहे मोबाइल पर, ताश के पत्ते खेल रहे मोबाइल पर। नादाम, वो 3 घंटा वहां बैठकर क्यों तू सलील काम कर रहा है, क्यों तू हराम काम कर रहा है? अगर वक्त है जा उठ, अपनी माँ के पैर दबा। खुदा की इज्जत की कसम, अगर तेरी माँ के दिल से दुआ निकल गई, अल्लाह तुझे वली बना दे, तुझे कुतुब बना दे, तुझे अब्दाल बना दे। तुम्हें पता है माँ की दुआ इंसान को वली बना देती है। ये ख्वाजा बाकी बिल्ला, ये बाकी बिल्ला कौन है? ख्वाजा बाकी बिल्ला सिलसिले नक्शबंदिया के बुजुर्गों में से एक पाए के बुजुर्ग हैं। हजरत मुजद्दिदे अल्फसानी शेख अहमद सरहिंदी के पीर हैं। इब्तिदा में इबादत की तरफ ज्यादा तवज्जो और लगाव न था। बाकी बिल्ला तवज्जो नहीं थी ज्यादा, लेकिन सोचते थे कि अमल कम करूं और वली बन जाऊं। तड़प थी वली बन जाऊं, वली। लेकिन वली जैसा अमल करने का इब्तिदाई दिनों के अंदर शौक न था। माँ ने कहा बेटा बेचैन क्यों होता है? अर्ज की अम्मी वली बनना चाहता हूं लेकिन इतने मुजाहिदात नहीं कर सकता। हाथ उठ गए, मेरे अल्लाह मेरे बेटे को वली बना दे। अल्लाह ने ख्वाजा बाकी बिल्ला को सिर्फ 2 जुमलों की बरकत से विलायत अता फरमा। आप अपने माँ बाप को छोड़कर पीरों के पास जाते हैं, उलमा के पास जाते, इमामों के पास जाते। पीरों की अजमत अपनी जगह है, इनकार नहीं करता, लेकिन लोग हाथ चूमने के लिए यूं धक्कम धक्की करते हैं। हाथ चूम सकते हैं, जायज है। अबू दाऊद शरीफ की हदीस है कि सहाबा ने हुजूर के हाथ भी चूमे, पैर भी चूमे, लेकिन बल्कि किसी ने हजरत इमाम हसन बसरी के हाथ चूमे, उसकी बरकत से अल्लाह ने उसको जन्नत अता कर दी, बख्श दिया। इनकार नहीं है, मेरा मसलक ही अदब का मसलक है, हम सब के अदब करते हैं। पीरों के हाथ चूमो, उलमा के चूमो, सादात के चूमो, बरकतें मिलेगी। लेकिन पहले अपने माँ बाप के चूमो, अपने माँ बाप के चूमो। सेठ साहब ऐलान कर रहे हैं फलां मस्जिद के अंदर मेरी तरफ से 5 लाख रुपए, 50,000 रुपए, 10,000 रुपए, और उसकी माँ घर में परेशान है, पैसों के लिए, मेरा बेटा दवा के लिए पैसे देगा तो मैं जाकर इलाज कराऊं। क्यों? क्योंकि वहां ऐलान हो रहा है ना, और यहां कोई ऐलान तो नहीं होना है। तो ख्वाजा बाकी बिल्ला को विलायत माँ की दुआ से मिली, माँ की दुआ से। और 3 घंटा खेल कूद में जो बैठे हो, जाओ माँ के पैर दबाओ। जब माँ दुआ करती है तो माँ की दुआ अल्लाह कभी रद्द नहीं करता, बल्कि यहां तक सूफिया फरमाते हैं कि जब माँ हाथ उठाती है तो अल्लाह का अर्श हिलने लगता है। अल्लाह कहते है अर्श हिल जा, क्यों तू नहीं रुकता? अर्श रुक जा, तू हिल रहा है, रुक जा। अर्श कहता है आज कैसे रुकूं? एक माँ ने हाथ उठाए अपने बेटे की खातिर, मौला कबूल कर ले। इरशाद होता है तू तो बाद में हिलना शुरू हुआ, उसके जुमले भी पूरे न हुए थे, हमने उसकी दुआ को कबूल कर लिया। माँ की दुआ क्या नहीं बनाती। ये हजरत मखदूम माहिमी रहमतुल्लाह अलैह, कितने बड़े बुजुर्ग हैं हजरत मखदूम माहिमी। मैं अपनी गुफ्तगू समेट रहा हूं, लेकिन आज मैं ये चाहता हूं
میں تقریر کر کے صرف جانا نہیں چاہتا، آج ایک ماں کا چہلم ہے، آج میں ہر ماں کی آبرو کا تحفظ چاہتا ہوں۔ میں تمہاری ماؤں کی عظمت اور تحفظ اپنے اس قادری دامن میں بطور بھیک مانگتا ہوں۔ اپنی سسرال میں رہنے والوں، لوٹ جاؤ اپنی ماں کی طرف۔ الگ الگ مکانات بنانے والوں، لوٹ جاؤ اپنی ماں کی طرف۔ ماؤں کو ذلیل و رسوا کر کے گھر سے نکالنے والوں، لوٹ جاؤ اپنی ماں کی طرف۔ ماں کو بستر مرگ پر سسکیاں لے کر کے چھوڑنے والوں، لوٹ جاؤ اپنی ماں کی طرف۔ آج تمہیں گھر جا کر سب سے پہلا کام یہ کرنا ہے، اگر ماں زندہ ہے اور باپ تو ان کے پیر پکڑ کر کے آپ نے معافی مانگنا ہے، ہمیں معاف کر دو۔ اس لیے کہ جس نے ماں یا باپ سے صرف اونچی آواز سے بات کی ہوگی، قیامت کے دن اللہ اس کے سارے اعمال اکارت کر دے گا۔ حدیث پاک ہے، ایک بندہ اتنی نیکیاں لے کر کے آئے گا، پہاڑوں جیسیاں نیکیاں، تولیں گے پورا میزان نیکیوں سے بھر جائے گا۔ پھر کیا ہوگا؟ ایک چھوٹی سی چٹھی گناہ کے پلڑے میں گرے گی اور پھر اس کے گناہ کا پلڑا بھاری ہو جائے گا۔ اللہ فرمائے گا اس کو منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے جہنم میں لے جاؤ، اور بندہ کہے گا میں جہنم میں جانے تیار ہوں میرے اللہ، لیکن بتا دے وہ چھوٹا سا کون سا گناہ تھا۔ ایک چھوٹی سی چٹھی گری ہے، پوری زندگی کی نیکیاں پہاڑوں جیسی اکارت۔ ارشاد ہوگا فرشتوں بتا دو اسے۔ فرشتے کہیں گے تو نے ایک مرتبہ اپنی ماں سے چلا کر بات کی تھی، اس کی وجہ سے تیری ساری زندگی کی نیکی اکارت ہو گئی۔ میں نے بہت دینداروں کو بھی دیکھا ہے اپنی ماں سے منہ چلاتے ہوئے، اپنی ماں کو ڈانٹتے ہوئے۔ میرے آقا کے دیوانوں، امام اہل سنت سیدی اعلی حضرت لکھتے ہیں ماں باپ کے حقوق بیان کرتے ہوئے کہ ماں باپ سے بات کرو تو پہلے اجازت لو۔ بغیر اجازت ماں باپ سے گفتگو کرنا یہ بے ادبی کی طرف لے جاتا ہے، اور جب وہ اجازت دے دیں تو ان سے ایسے بات کرو جیسے ایک غلام اپنے آقا سے بات کرتا ہے۔ کیا کبھی ہم اس طرح بات کرتے ہیں؟ وہ ہماری جنت بھی ہے جہنم بھی ہے، اگر راضی کر لیا تو جنت، ناراض کر لیا تو جہنم۔ میرے آقا فرماتے ہیں اگر کسی کو پتا کرنا ہے، مفہوم حدیث ہے، کسی کو پتا کرنا ہے عرش کا مالک راضی ہے کہ ناراض ہے، وہ اپنے گھر چلے جائے۔ ماں باپ راضی ہے خدا بھی راضی ہے، ماں باپ ناراض ہے تو خدا بھی ناراض ہے۔ اپنے سجدوں پہ غرور کرنے والوں، خدا راضی اور ناراض ماں باپ کی رضا اور ناراضگی پر ہے۔ یہاں تو حال یہ ہم سب چھوڑ کر، ماں باپ کی خدمت چھوڑ کر، سب کچھ چھوڑ کر کہاں پڑے ہوئے؟ آؤ عہد وفا کریں۔ آج کے بعد مالیگاؤں کی کوئی بھی ماں نہ روئے گی اولاد کے لیے۔ اتنا خوش کر دو انہیں اگر اللہ کو راضی کرنا ہے تو۔ کیا نہیں ملتا؟ جو ماں باپ کو اس حالت میں قبر میں رکھے کہ اس کے ماں باپ راضی ہیں، کبھی زندگی میں اسے کوئی مصیبت نہیں آئے گی، کوئی تکلیف نہیں آئے گی، کبھی وہ تنگ دست نہ ہوگا، کبھی وہ رسوا نہ ہوگا، کبھی وہ ذلیل نہ ہوگا۔ بلکہ میں تو ہر اس انسان سے بچنے کی کوشش کرتا ہوں۔ میرے پاس بہت لوگ آتے ہیں، میں کبھی غریبی نہیں دیکھتا دوستی کرتے وقت، امیری نہیں دیکھتا، کالا گورا نہیں دیکھتا، سیاہ سفید نہیں دیکھتا، نہ کوئی سلسلہ دیکھتا ہوں، نہ کوئی برادری دیکھتا ہوں۔ لیکن جب کوئی مجھ سے دوستی کرنے کے لیے آتا ہے تو میں تحقیق ضرور کر لیتا ہوں اتنا کہ اس کا رویہ اس کے ماں باپ کے ساتھ کیا ہے۔ اگر وہ ماں باپ کا وفادار ہوتا ہے تو میں آنکھ بند کر کے ہاتھ ملا لیتا ہوں، کیونکہ مجھے یقین ہے جو اپنے ماں باپ کا وفادار ہے وہ کبھی کسی سے غداری نہیں کرے گا، اور کتنی بڑی داڑھی لے کر کے آئے، کتنا بھی نیک بن کر کے آئے، اگر ماں باپ کے ساتھ اس کا رویہ ٹھیک نہیں ہوتا ہے تو میں اس سے بہت بچتا ہوں۔ اس لیے کہ میرے استاد نے مجھے یہ تعلیم دی تھی، ایک بہت بڑے بزرگ میرے استاد، انہوں نے مجھ سے کہا تھا بیٹے جو ماں باپ کا غدار اس سے کبھی دوستی نہ کرنا، اس لیے کہ جو ماں باپ کا نہ ہوا وفادار وہ کبھی کسی کا وفادار نہیں ہو سکتا۔ تو یہ سب جو ہو رہا ہے یہ اپنے کرتوت کا نتیجہ۔ اپنے ماں باپ کو خوش کرو، راضی کرو، انہیں کھلاؤ۔ کبھی قربان بڑی پیاری حدیث یاد آئی، میرے آقا فرماتے ہیں کہ جو اپنی ماں کی پیشانی چومے گویا وہ جنت کے چوکھٹ کو چوم لیتا ہے۔
اور جو اپنی ماں کی پیشانی چومے، صرف پیشانی چومے، اللہ تبارک و تعالی اسے 1000 جنتیں نصیب فرمائے گا۔ ماں کی پیشانی چومنے پہ ثواب ہے، ماں کی پیشانی چومے، اللہ کی رحمتیں اس کا طواف کرتی ہے، یہ ماں کی پیشانی چومنے کی برکتیں ہیں۔ تو عرض یہ کر رہا تھا حضرت مخدوم ماہیمی رحمت اللہ علیہ، آپ کو شوق تھا عالم بننے کا، ماں کی دعا سے کیا نہیں، عالم بننے کا شوق، بچپنا تھا، بچپنا ماں نے بڑی اچھی تربیت کی تھی، امی سے کہا ماں میں عالم بننا چاہتا ہوں، ماں میں مولانا بننا چاہتا ہوں۔ اس دور میں علماء کی بڑی قدر تھی، بہت لوگ قدر کرتے تھے علماء کی، عالم بننا ہے۔ ماں نے کہا بیٹا آج کے دور کی طرح وہاں گلی گلی مدرسے تو نہیں تھے، تو عالم بننے کے لیے کوئی سمرقند جاتا، کوئی بخارا جاتا، وہ بمبئی کی چھوٹی سی بستی میں وہ رہتے تھے، والد کا وصال ہو چکا تھا، ابا کا انتقال ہو چکا تھا، ماں کے لیے، بیوہ ماں کے لیے وہی سب کچھ تھے۔ ماں نے کہا بیٹا، اور مائیں تو اپنی اولاد کو اجازت دیتے ہیں، میں تجھے کیسے اجازت دوں، میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا، تجھی کو دیکھ دیکھ کر تو بیوگی کے زخم کو میں ٹھنڈا کرنے کی کوشش کرتی ہوں، بیٹے تجھے نہیں جانا، اور دعا کرتی ہوں اللہ تجھے عالم بنا دے گا، جا۔ ماں سے کہا ماں اگر یہ تیری خوشی ہے کہ میں جاہل رہوں تو ٹھیک ہے، میں جاہل رہوں گا، لیکن تجھے چھوڑ کر سمرقند بخارا نہ جاؤں گا۔ بس فجر کی نماز ماں کے ساتھ پڑھی، اور ماں سے کہا امی میں ذرا سمندر کی سیر کر کے آتا ہوں، فجر کی بات کا وقت ہے، سمندر کے کنارے تھوڑا سا ٹہل لوں۔ چھوٹے سے ہیں، جیسے ہی چلے دیکھا پتھر پہ خوبصورت انسان ہے، سلام کیا، سلام کرنے کے بعد اس بزرگ نے کہا اے علی، ان کا نام علی تھا، علی بتا تو یہاں کیوں ہے؟ انہوں نے کہا میری ماں سے میں اجازت لے کے چند قدم یہاں چلنے آیا ہوں۔ کہا بزرگ آپ کون ہیں جو آپ میرا نام جانتے ہیں؟ علی آپ کون ہیں؟ تو اس وقت اس بزرگ نے کہا میں خضر ہوں، اور اللہ نے اب میری یہ ڈیوٹی لگائی ہے کہ میں روزانہ تجھے یہاں پڑھانے آیا کروں اور میں تجھے عالم بناؤں۔ ماں کی نافرمانی کرتا تو سمرقند اور بخارا کے علماء کے برتن دھونے پڑتے، تو نے ماں کی فرما برداری کی اور تو گھر رک گیا، تو تیرے لیے اللہ نے مجھے بھیجا تاکہ میں تجھے علم سکھاؤں، پڑھاؤں گا، لیکن ایک وعدہ کر، کسی کو نہیں بتانا کہ میں تجھے پڑھاتا ہوں، کسی کو نہیں۔ کہا ٹھیک ہے، کسی کو نہیں بتاؤں گا کہ آپ مجھے پڑھاتے ہیں۔ بہت خوش ہو گئے، پڑھنے لگے، روزانہ اب جانے لگے، پڑھنے لگے۔ ایک دن ماں نے کہا علی بیٹے تو اتنی دیر تک کے جاتا ہے پھر واپس آتا ہے، کرتا کیا ہے تو؟ سوچنے لگے خضر نے تو مجھ سے وعدہ لیا تھا کسی کو بتانا نہیں، اگر بتاؤ گے تو دوسرے دن سے میں تمہیں پڑھانے نہیں آؤں گا۔ تو سوچا اگر بتاتا ہوں تو خضر کل سے نہیں آئیں گے، میں ادھورا عالم ہو جاؤں گا، اور اگر نہ بتاؤں گا ماں کا دل دکھتا ہے۔ ایک طرف خضر کی تعلیم ہے، ایک طرف ماں کا دل ہے، دل توڑوں یا خضر کو چھوڑوں؟ کہا خضر خضر ہیں، خضر چھوٹ جائے چلے گا، ماں کا دامن نہیں چھوٹنا چاہیے، ماں کا دل نہیں ٹوٹنا چاہیے۔ اور ماں کو کہہ دیا امی میں جو جاتا تھا نا سمندر کے کنارے تو وہ مجھے خضر پڑھانے آتے تھے، اور انہوں نے کہا تھا کسی کو بتائے گا تو میں پڑھانے نہیں آؤں گا۔ اب لپٹ کے لگے امی وہ تو نہیں آئیں گے، امی وہ تو نہیں۔ کہا بیٹا کوئی بات نہیں، اللہ کریم ہے، وہ تجھے عالم بنا دے گا۔ اور یہ کہا تسلیہ دی۔ دوسرے دن گئے تو خضر نہیں آئے، اب آ کر کے خوب روئے، خوب جی کا گھور کیا کہ کیا ہوا کیا ہوا، ایسا کیوں ہوا ایسا کیوں ہوا۔ لیکن ماں نے جب روتے دیکھا، ماں کے ہاتھ اٹھ گئے، میرے اللہ یہ میرا بیٹا اپنی جان کا اس طریقے سے کیا کر رہا ہے، مولا اس پہ رحم فرما، اس پہ کرم فرما، اس کے زخم کا خاتمہ فرما۔ جو دعائیں کرنی تھی ماں نے کر دیا۔ جب دوسرے دن گئے تو خضر کو اسی پتھر پہ دیکھا، اور جب قریب پہنچے تو خضر نے کہا علی پڑھانے نہیں آیا، اپنا وعدے پہ میں قائم ہوں، آج تجھے یہ بتانے آیا ہوں، اگر تو راز چھپا لیتا، ماں کو نہ بتاتا تو میں تجھے پڑھانے آتا اور تجھے مکمل تعلیم دیتا، لیکن تو نے مجھے چھوڑنا گوارا کیا، ماں کی نافرمانی اور دل توڑنا گوارا نہ کیا، تو اللہ کو یہ عطا اتنی پسند آئی کہ کل رات تیرا سینہ چیر کر اللہ نے اپنے دست قدرت سے جتنے علوم دینے تھے سارے علوم اڈیل دیے ہیں۔
अगर तू न बताता तो पढ़ता रहता, तूने बताकर माँ का दिल जीता। अल्लाह ने अपने दस्ते कुदरत से तेरे अंदर उलूम को उड़ेल दिया। इसीलिए मखदूम माहिमी की किताबें, तफसीर मखदूम माहिमी आज भी मिस्र में पढ़ाई जाती। मिस्र के जामे अजहर के निसाब में शामिल है। 800 साल पुरानी तफसीर, ये इल्म था हजरत मखदूम माहिमी का। बस ये उन्वान तो कभी खत्म ही नहीं हो सकता। दरिया को पानी निकाल निकाल के खुश्क किया जा सकता है, ये उन्वान खत्म नहीं हो सकता। लेकिन बस इख्तिताम करते हुए अर्ज करूं, आज हम सब वादा करते हैं कि अपने माँ बाप को राजी करेंगे। जिनके माँ बाप इंतकाल कर गए, अभी आप उठे नहीं, तकरीर खत्म नहीं हुई। हमारी महफिल बाअदब लोगों की महफिल सलातो सलाम पे खत्म होती है। ये कोई गजल की महफिल नहीं है कि यहां गजलें हो जाए और तालियां पीट करके लोग जिसके जी में जब आए तब चला जाए। ये महफिल रसूल है, जिक्र मुस्तफा की महफिल है। यहां आगाज तिलावत कुरान से होता है और इख्तिताम नबी पे सलाम से होता है। हाँ, इसलिए जब आया करो बगैर रसूल पाक को सलाम के भी न जाया करो, क्योंकि ये आवारा लोगों की महफिल तो नहीं है। यहां शायरात और शायर चीख चिल्लाएं, आपको जितना पसंद आया आप तालियां टीप लें, उसके बाद चले जाएं। कोई मुशायरा नहीं है, कोई नज़म की महफिल नहीं है, कोई लतीफे की महफिल नहीं है। ये वो महफिलें हैं जिसमें आने वालों की तकदीरें बदलती है। हजरत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी कहते हैं, हाँ, हम आपके पास बैठ करके न ओट मांगने आए न नोट मांगने आए। ये वो महफिलें नहीं है कि झूठ फसाद बोल करके यहां बातें करके महफिल खत्म हो जाए। नहीं, शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी कहते हैं कि मुझे अपने किसी अमल पर यकीन नहीं है, लेकिन मेरा एक अमल ऐसा है वो कभी रद्द नहीं होगा और उसके सदके अल्लाह मुझे बख्श देगा। वो अमल ये है कि जब भी मैं महफिल सजाता हूं तो महफिल के आखिरी में अदब के साथ खड़े होकर नबी पे सलाम पढ़ता हूं। ये वो अमल है कि अल्लाह कभी रद्द नहीं करता, इसी के सदके में वो बख्श देता है। और सलातो सलाम के बाद जो मुरादे लेकर दुआ की जाए अल्लाह कबूल करता है। तो इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है, हलचल नहीं किया करें। हमें पता है वक्त पे गुफ्तगू खत्म हो जाएगी, तो अर्ज ये कर रहा था, जिनके माँ बाप हयात है वो जाकर माफी मांगे, इंशाअल्लाह करेंगे सब। शर्माना नहीं, इसलिए कि वो बड़े प्यारे लोग हैं, माफ कर देते। और जिनके माँ बाप का इंतकाल हो गया, घबराए नहीं। ये भी हदीस में मौजूद है, हदीस पढ़ूं दिल खुश होगा। एक सहाबा हाजिर है, या रसूल अल्लाह, मैंने मन्नत मानी थी कि हुजूर जब मक्का फतेह हो जाएगा तो मैं काबे की चौखट को बोसा दूंगा। या रसूल अल्लाह, मक्का फतेह होगा तो काबे की चौखट को बोसा दूंगा। और एक रिवायत में आया, हुजूर मैंने मन्नत मानी थी कि मैं जन्नत की चौखट को और हूर की पेशानी को बोसा दूंगा। या रसूल अल्लाह, मैं जन्नत की चौखट को तो बोसा दे नहीं सकता। मेरे आका ने फरमाया, जा तेरी माँ के पैर चूम ले, जा तेरी माँ के पैर चूम ले, गोया तूने काबे की चौखट को या जन्नत की चौखट को बोसा दिया। उन्होंने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, मैं वो कम नसीब आदमी हूं कि मेरी माँ इंतकाल कर गई, मेरी अम्मी इंतकाल कर गई, हुजूर मैं क्या करूं? आका ने कहा, जा उसकी कब्र को चूम ले। उसकी कौन कह रहा है? जो शिर्क मिटाने आया वो कह रहे हैं माँ की कब्र चूम ले। जो शिर्क मिटाने आया है, जिसने काबतुल्लाह पे सजे हुए 360 बुतों को लकड़ी से तोड़ दिया, जिसने काबे को काबा बनाया, वो कह रहे हैं अम्मी का इंतकाल हो गया, जाके कब्र चूम ले, माँ की कब्र चूम ले। और जब माँ की कब्र चूमी जा सकती है तो गौसो ख्वाजा की कब्र क्यों नहीं चूमी जा सकती? अल्लाह। लेकिन हुजूर की बारगाह में कोई मायूसी नहीं होता था। अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मैं जब बच्चा था, तवज्जे, मैं जब बच्चा था मेरी माँ का इंतकाल हो गया, मुझे पता भी नहीं है मेरी अम्मी की कब्र कहाँ है, मुझे पता भी नहीं मेरी अम्मी की कब्र कहाँ है। आका ने कहा, घर जा, एक लकीर बना,
اور اسے ماں کی قبر تصور کر اور اسی کو چوم لے گویا کہ تو نے جنت کی چوکھٹ کو چوم. تو اگر ماں باپ کا انتقال ہو گیا تو گھبرائیں نہیں, قبر پہ جائیں, اور قبر پہ جائیں. آپ کی امی کی ہڈیاں بھی اگر گھل گئی ہو اندر, اگر گھل گئی ہو, سب نہیں گھلتے لیکن کوئی گھل بھی گیا ہو, روح زندہ رہتی ہے اور وہ چپل کی آواز کو بھی پہچانتی ہے نا, اور وہاں جا کے کہ ماں مجھے معاف کر دے اور ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں, اصال ثواب کریں, کثرت سے اصال ثواب کریں. انشاءاللہ تعالی آپ کی ماں کی روح خوش ہو جائے گی, آپ کے والد کی روح خوش ہو جائے گی. بس جاتے جاتے ایک آخری واقعہ عرض کر کے اپنی گفتگو تمام کرتا ہوں, تاکہ میرے آئے ہوئے نوجوان بھائی بہنیں آج کے بعد سب ماں باپ کے پکے وفادار ہو جائیں اور کوئی ماں باپ کو اف تک نہ کہے. آج کل ہم چاہتے ہیں میں دولت مند ہو جاؤں ماں کو چھوڑ کر, مجھے یہ مل جائے ماں باپ کو چھوڑ کر. یاد رکھیں ماں باپ کو چھوڑ کر خدا بھی نہیں ملتا. آپ کس چیز کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں جانتے ہیں؟ حضرت با یزید بستامی سلطان العارفین, حضرت جنید بغدادی کہتے ہیں ولیوں میں با یزید کا مقام ایسے ہے جیسے فرشتوں میں جبریل کا مقام ہے. ان کی اماں کو, یہ بھی بیوہ ہو گئی تھی. دیکھو ابھی سوری صاحب نے کہا تھا تھوڑی دیر پہلے کہ جس کے پیچھے بھی آپ دیکھیں گے ماں کی دعا. کوئی بھی کامیاب انسان دیکھ لیں, کسی کا بھی نام لیجئے, آپ اس کا پس منظر پڑھیں, ماں کی دعا آپ کو ملے گی. غوث پاک کا مرتبہ ماں کی دعا, غریب نواز ماں کی دعا, مخدوم اشرف ماں کی دعا. کسی بھی بزرگوں کو دیکھ لیں, ارے کوئی بزرگ بنتا ہی نہیں ماں کی دعا کے بغیر. اس لیے ان کی دعائیں لو اللہ رد نہیں کرتا. اللہ لوگوں کی دعائیں رد کر دیتا ہے, وہ مالک و مختار ہے, لیکن ماں باپ کی دعا کبھی رد نہیں کرتا. آقا فرماتے دعا والدی لولدی کا دعائی لکم, کہ تمہارے باپ کی دعا تمہارے حق میں ایسی ہے جیسے نبی کی دعا امتی کے لیے ہوا کرتی. کوئی مشکل مہم آئے, آؤ بیٹھو ان کے پاس, دعا کراؤ, اللہ حل کرے گا, مسائل حل کرے گا. تو ان کی امی بہت پیار کرتی تھی حضرت باعث بستانی سے. چھوٹے سے بچے تھے, ان کی ماں کو شوق تھا عالم بنانے کا. اچھا یہاں ایک بات بھی میں واضح کر دوں, آج مائیں باپ اپنے بچوں کو ڈاکٹر, ٹیچر, انجینئر سب بنانا چاہتے ہیں, دین کی تعلیم نہیں دینا چاہتے. بچہ سب بن جاتا ہے, ڈاکٹر, ٹیچر, انجینئر, لیکن ماں باپ کا وفادار پھر نہیں بن پاتا. اگر ماں باپ کی وفاداری آئے گی تو صرف اور صرف دین کی بنیاد پر. اگر اپنی اولاد کو وفادار بنانا ہے تو ان کو دیندار بناؤ, دین پلاؤ, ان کے اندر دین پیدا کرو. ماں نے چھوٹے سے بچے کو لیا, اس زمانے کے عالم کے پاس گئی, کہا حضرت میں جانتی ہوں آپ ولی ہیں, میں نے استخارہ کیا ہے کہ میں اپنے بچے کو آپ کے پاس پڑھاؤں. آپ ولی ہیں, میرے بچے کو عالم بھی بنائیں اور ولی بھی بنائیں, اور جب تک یہ ولی نہ بن جائے آپ اس کو چھٹی نہیں دینا. عالم اور ولی جب تک نہ بن جائے چھٹی نہ دینا. آج کل تو مائیں استاد سے لڑنے چلی جاتی ہے, وہ کیسی ماں تھی چھٹی نہیں دینا. کچھ دن ہوئے یہ تکیہ رکھ کر کے منہ چھپا کر کے روتے تھے حضرت با یزید. ایک دن استاد سے کہا استاد ماں کی بہت یاد ہے, میری امی کی زیارت کے لیے جاؤں؟ استاد نے سوچا نہ کہتا ہوں بچے کا دل ٹوٹے گا, ہاں کہتا ہوں تو اس کی ماں سے جو میں نے وعدہ کیا خلاف ہوگا. تو کیا کیا استاد نے, 7 دن کا سبق ایک دن میں دے ڈالا ہوم ورک کے طور پہ. کہا بیٹے جب تک اتنا سبق تو نہیں سنائے گا چھٹی نہیں ہوگی, سنا چھٹی ہوگی. اب با یزید 7 دن کا سبق ایک دن میں سنانا ہے. استاد نے تو سوچا تھا کہ بھئی یہ تو ہو نہیں سکتا. با یزید سبق لے گئے اور رات کو دعا کی, اللہ میں اپنی ماں کی زیارت کرنا چاہتا ہوں. تیرے حبیب نے کہا ماں کا چہرہ دیکھنے سے ایک حج کا ثواب ملتا ہے. میری ماں کے چہرے کے صدقے اللہ یہ سبق میرے لیے آسان کر دے. اور یاد کرنے بیٹھے, منٹوں میں یاد ہو گیا. صبح آئے فجر بعد, استاد اب چھٹی دیجئے. ماں, استاد نے کہا وہ سبق سنا؟ جی سن لیجئے. پورا سبق سنا دیا. کہا وعدہ کیا تھا چھٹی دیجئے. کہا بیٹے جا لیکن جلدی واپس آ. گھر آئے, رستے میں سوچ رہے تھے آج تو فاتحانہ شان سے جا رہا ہوں نا, تو میں خوب ماں سے پیار کروں گا, خوب باتیں کروں گا, خوب کیا کیا پلان ذہن میں گھوم رہے تھے. جیسے دستک دی, کہا کون؟ ماں با یزید. کون با یزید؟ ماں تیرا بیٹا با یزید. چلو جاؤ یہاں سے, جب تک عالم نہیں بننا اور ولی نہیں بننا آنا نہیں, چہرہ نہیں دکھانا. چلے گئے روتے ہوئے. استاد نے کہا کیا ہوا؟
کہا میری ماں نے مجھے بھگا دیا، کہا میں تیرا چہرہ نہیں دیکھوں گی جب تک تو عالم اور ولی نہ بن جائے۔ کہا کوئی بات نہیں بیٹا، عالم بن گئے، دستار ہوئی، دستار کے بعد استاد سے کہا اب جاؤں؟ کہا بیٹے ابھی ولی۔ تو کہا حضور یہ کیسے پتا چلے گا کہ میں ولی بن گیا ہوں؟ کہا بیٹے وہ منزل آئے گی، خوب محنت کرائی۔ پھر ایک دن حضور خواب میں تشریف لائے، فرمایا کہ بایزید کو چھٹی دے دو، میں کہتا ہوں کہ وہ اللہ کا ولی بن چکا ہے۔ بایزید گھر آئے، ماں میں ولی بن گیا اور عالم بھی بن گیا۔ ماں بیٹے ساتھ میں رہتے۔ ایک دن قرآن پڑھ رہے تھے، توجہ کریں اب اسی پر گفتگو کا اختتام ہوگا۔ ایک دن قرآن پڑھ رہے تھے، قرآن پڑھتے پڑھتے اس آیت میں پہنچے، اللہ کا شکر ادا کر اور اپنی ماں کا، جس ماں نے تجھے اپنے پیٹ میں حمل کی شکل میں رکھا اس ماں کا شکر ادا کر۔ آسمان کی طرف نظریں کی، اللہ ایک بندہ دو مالکوں کا شکر کیسے ادا کر سکتا ہے؟ ماں کے پاس آئے، ماں سے کہا ماں ولایت میں 28 منزلیں، یہ سب اللہ والے صوفیاء کرام جانتے ہیں، ہم لوگ تو نیرے کتاب پڑھنے پڑھانے والے ایسے کم پڑھے لکھے لوگ ہیں، تو لیکن بہرحال کتابوں میں لکھا ہے تو بیان کر رہے ہیں۔ ولایت کی 28 منزلیں ہے، تو بہت سی منزلیں لیکن بتائیے 28 جاتی ہے۔ جو ولی بنتے ہیں ان کو پتا چلتا ہے کہاں سے کہاں پہنچتے ہیں۔ ایک منزل ہے ولایت کی، مقام حضوری۔ مقام حضوری وہ مقام ہوتا ہے کہ بندہ ہر وقت اللہ اس کے رسول کے جلووں میں گم ہو جاتا ہے۔ وہ درخت پہ نظر ڈالتا ہے تو وہاں اللہ رسول کا جلوہ نظر آتا ہے، ستاروں کو دیکھتا ہے تو اللہ رسول کا جلوہ نظر آتا ہے، چاند کو دیکھتا ہے تو اللہ رسول کا جلوہ نظر آتا ہے، سورج کو دیکھتا ہے تو اللہ، یعنی کہ ہر جگہ اس کو جلوہ یار نظر آتا ہے۔ اس کو کہتے ہیں مقام حضوری۔ جب مقام حضوری کی تڑپ تھی تو ماں سے کہا ماں اللہ کہتا ہے میرا بھی شکر ادا کر، ماں کا بھی ادا کر، میں ایک کام کرو، میں مقام حضوری پانا چاہتا ہوں تو تم اپنا حق معاف کر دو تاکہ میں اسی کی طرف لگ جاؤں اور اپنی منزل مقصود کو پہنچ جاؤں۔ ماں ہوتی ہے، اپنی اولاد کی خوشی کے لیے سب قربان کر دیتی۔ اب بیٹا ٹھیک ہے جا، ہے نا؟ کچھ لوگ کہتے ہیں نا ماں میں تیرے ساتھ رہتے رہتے تھک گیا ہوں، اب میں الگ رہوں۔ ہاں بیٹا جا، خوش رہے، ماں کو تو تیری خوشی چاہیے نا۔ اور کچھ لوگ تو اتنے دیر ہوشیار کہتے ہیں میں تو اجازت سے نکلا ہوں نا اپنی ماں کی۔ ہاں ٹھیک ہے، اس کے دل سے پوچھ ذرا، ارے اس کے دل سے پوچھ، یہی تو کربلا میں ہوا تھا نا، سب کو کہا فی امان اللہ فی امان اللہ فی امان اللہ، لیکن جب مولا علی اکبر کی بات آئی تو علی اکبر 2 قدم ہٹتے تو کہتے ادھر آ۔ کون؟ وہ حسین جو سب لٹا چکے۔ علی اکبر کی جب باری آئی 2 قدم ہٹتے، پیٹ کرتے تو ادھر آ، پھر سینے سے لگاتے، منہ چومتے، کافی امان اللہ، پھر ہٹتے تو ادھر بھی آ بیٹا ذرا اور آ جا، پھر منہ چومتے، پھر روتے، گال چومتے، پیشانی چومتے۔ مولا علی اکبر کہتے بابا ایک بات پوچھوں؟ کہا بیٹا بالکل۔ بابا آپ نے قاسم کو بھیجا، ایسا تو نہیں کیا؟ چچا عباس کو بھیجا، ایسا تو نہیں کیا؟ چچا عمر ابن علی کو بھیجا، ایسا تو نہیں کیا؟ عثمان ابن علی کو بھیجا، ایسا تو نہیں کیا؟ چچا آپ بابا آپ اونو محمد کو بھیجا، ایسا تو نہیں کیا؟ بابا جان آپ 2 قدم ہٹتا ہوں، پھر بلاتے، سینے سے لگاتے، چومتے، پھر جانے نہیں دیتے۔ بابا شہادت کے لیے آخر اتنی رکاوٹیں کیوں ہیں، اتنی تاخیر کیوں ہے؟ بابا جانے دینا۔ اس وقت تو مولا حسین نے کہا تھا بیٹے اب ذرا آخری بار سینے سے لگ جا، اور سینے سے لگا کے کہا تھا علی اکبر اس درد کا احساس تجھے اس وقت ہوتا جب تیرے جیسا کوئی تیرا خوبصورت بیٹا ہوتا جو ہم شبیہ رسول ہوتا اور وہ ٹکڑے ٹکڑے ہونے کو جاتا، تو تب تجھے پتا چلتا کہ دور کرنا کسے کہتے ہیں۔ آپ کہتے ہیں میں ماں باپ سے پوچھ کر کے نکلا ہوں، انہیں چھوڑ کر کے، میں سسرال میں مقیم ہوا ہوں ماں کی اجازت سے، میں ماں کو عید ملنے بھی نہیں جاتا کیونکہ ماں نے کہا بیٹا جا تجھے اجازت ہے۔ ارے پوچھ اس ماں کے دل سے، اس نے اجازت تو دی ہے لیکن اس کے دل پہ کیا گزرتی ہے؟ اس نے اسی دن کے لیے جوان کیا تھا، پالا تھا، پوسا تھا کہ تو چھوڑ کر کے بڑھاپے میں بے سہارا اسے نکل پڑے گا۔ تو بایزید بستامی نے کہا ماں اپنا حق معاف کر دیا۔ ہاں جا بیٹا معاف کیا۔ بزرگوں نے لکھا ہے 3 روایتیں ملتی ہیں، 2 تھی، آج اور تحقیق کی، آج پڑھ رہا تھا ماں پر تو تیسری روایت بھی اور مجھے ملی۔ 20 سال 30 سال یا 40 سال تک بایزید بستامی جنگلوں میں پھرتے رہے، اللہ کی عبادت کرتے۔ ان 30 20 یا 40 سالوں کے اندر کبھی کسی سے ملے تک نہیں،
इबादत इबादत इबादत, दरख्त की पत्तियां खाई, रोजे रखे पानी पर, दरख्त की पत्तियों पे इफ्तार किया। एक दिन जंगल तब्दील कर रहे थे, जंगल इसलिए तब्दील करते थे कोई आकर मिल ना ले मुझसे, कोई टाइम पास ना कर दे मेरा, अल्लाह ही अल्लाह अल्लाह ही अल्लाह। एक दिन जंगल बदल रहे थे, जंगल बदलते बदलते अचानक बस्ती में आ गए, और बस्ती में जब आए हैं तो उस वक्त सोचा रे ये तो बिस्ताम आ गया, मैं तो अपने घर आ गया हूं। तो जब बस्ताम की बस्ती नजर आई तो दिल में ख्याल आया अम्मी से मिल लेते हैं। फिर नफ्स ने कहा अरे 40 साल हो गए भाई, तेरी माँ मर चुकी होगी। कहा ठीक है, माँ अगर जिंदा होगी तो दुआ ले लेंगे, मर चुकी होगी तो कब्र पे फातिहा पढ़ देंगे। इसलिए कि एक माँ की कब्र पे जाना ये हुजूर की सुन्नत थी। हज्जतुल वदा में हुजूर पहले माँ की कब्र पर गए। ये मत समझो कि मर के मिट्टी में मिल गए, जाया करो। हुजूर फरमाते जो जुमा के दिन माँ बाप की कब्र पे जाए, उसके मौत के बाद फरिश्ते उसकी कब्र की जियारत करेंगे। मरहूमीन को भूलो मत, उनको इसाले सवाब करो, उनकी कब्रों पे जाओ। हुजूर अलैहि सलाम खुद गए, सोचा कि चलो माँ की कब्र पे चले जाएंगे, लेकिन जब गली में आए तो रात काफी कड़ाके की सर्दी थी। घर सही सलामत देखा तो समझ गए कि माँ जिंदा है, हयात है। फिर सोचा चलो माँ को जगाएं। फिर दिल में ख्याल आया इबादत करके, वलिया माँ है, इबादत करके अभी सोई होगी, क्यों नींद में खलल पैदा करें। बैठ गए। बैठे बैठे एक अचानक ख्याल आया बा यजीद, तेरी दाढ़ी देख बिखरी हुई, कपड़े चितड़े हो गए, तू अपने आप को अगर आईने में देखे तो पहचान न सके, तो तेरी माँ तुझे कैसे पहचानेगी। और पहले ही तो बूढ़ी थी, 40 साल हो गए, अभी कितनी बूढ़ी हो गई होगी। तो अगर वो नहीं पहचानेगी तो वो क्या दलील देगा कि तू इसी का बेटा है। खूब ज़हन में ख्याल आ रहा था। जैसे ही वुजू की आवाज पानी गिरने की आई और चलने फिरने की आई तो बस बायजीद खुश हो गया, अम्मी मेरी बेदार हो गई तहज्जुद के लिए। क्या वो माएँ थी, अल्लाह अल्लाह, तहज्जुद जिनकी फौत नहीं होती थी, तहज्जुद के लिए मेरी माँ बेदार हो गई। जैसे ही उठे और दरवाजे पे एक हाथ मारा, दस्तक दी, अंदर से एक भर्राई हुई आवाज आई, बायजीद मेरे बेटे तू आ गया, बायजीद मेरे बेटे तू आ गया। बायजीद के पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई। मैं तो सोच रहा था कि रात के अंधेरे में माँ पहचानेगी कि नहीं पहचानेगी। 40 साल बीतने के बाद भी मेरी माँ मेरे दस्तक के अंदाज को भी नहीं भूली। मेरी माँ मुझे कितना पहचानती है कि अंदाजे दस्तक को भी जानती है। जैसे दरवाजा खुला, सामने बेटे को देखा। अरे बेटा बुढ़ा हो जाए वो माँ के सामने बच्चा ही होता है, बेटा ही होता है। जब सामने देखा, गाल पकड़ लिए, यूं हाथों से पकड़ के कहती है, यकीन नहीं आता, सोच रही थी मैं ख्वाब तो नहीं देख रही हूँ। खुशी खुशी कहती, बायजीद तू आ गया। ये कहते हाँ अम्मी मैं आ गया। तू आ गया? हाँ अम्मी मैं आ गया। तू आ गया? हाँ अम्मी मैं आ गया। बार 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 बार, हत्ता के यकीन हो गया कि आ गया। तो दूसरा जुमला कहती, बेटा क्या हाल बना रखा है। रोने लगी, देख तेरी दाढ़ी, तेरे कपड़े कुछ कायदे की नहीं, कपड़े फट गए, चितड़े उड़ गए। माँ हाँ बड़ी इबादत और रियाजतें की। फिर माँ ने एक चुपता हुआ सवाल किया, बायजीद मेरे बेटे तू मकाम हुजूरी चाहता था, तो विलायत का जो मकाम चाहता था, क्या वो मकाम तुझे मिल गया? वो मकाम मिला तुझे? अब बायजीद बुस्तामी को एहसास हुआ, कहते हैं नहीं माँ, नहीं माँ, अल्लाह नहीं मिला। जो मकाम चाहता था वो मकाम नहीं मिला। बस इतना सुनना था, वो मकाम नहीं मिला। कितने साल हुए तुझे घर से निकले हुए? माँ 40 साल हो गए। 40 साल? हाँ माँ, मेरी गर्दन देख हरी हो गई है दरख्त की पत्तियां खा के। कभी पानी पे सहरी की, दरख्त की पत्तियों पे इफ्तार किया, कभी इफ्तार, कभी सहरी पत्तों पे की, इफ्तार पानी पे किया। ये हाल है, अल्लाह ही अल्लाह करता रहा, नहीं मिला माँ, खुदा नहीं मिला, नहीं मिला माँ। माँ माँ होती है। बेटे की दास्ताने गम सुना, आंखें आसमान की तरफ उठाई और यूं हाथ पकड़कर गालों का कहती, अल्लाह मेरा बेटा कितनी मेहनत कर रहा है तुझे पाने के लिए, अल्लाह ये जो मुकाम चाहता है दे देना मौला। बस इतना कहना था। बायजीद की आंखों से पर्दे उठ गए और जो देखना चाहते थे देख लिए। फौरन कदमों पे गिरे और फिर कहते, बायजीद दीवाना था
خدا کو جنگلوں میں ڈھونڈنے نکلا تھا. ارے ابا یزید تجھے کیا خبر، جس خدا کو تو جنگلوں میں ڈھونڈ رہا تھا وہ خدا تو یہاں ہے، اور ماں کی دعا کی طفیل مل جایا کرتا ہے.